واریاہ لکشن ونان یزیدس گژھ نہ ونن کہین مے چھ افسوس امہ کتھ یوت گژھان تہ کتھ امام چھو تہ کتھ لیڈر چھو ناو ہیدس مز تہ چھو منچھان شرم چھو یوا شیرن چھو نہ ناو کران یزید بہ چھو نہ ناو اگر یزید لفظ خراب چھن کہ لیکن نسبتن چھن کہ پارا کرنس پھر بھی یزید کے لیے بولتے ہو پھر بھی یزید کے لیے بات کرتے ہو اچھا اہل سنت میں چھو پگر آت پیٹ کہ ہمارے دل میں ہمارے خون میں ہمارے ذہن میں صرف اور صرف محبت حسین کے لیے ہے اور نفرت اگر ہے تو وہ یزید اور یزیدیت کے لیے اور یزید کو ماننے والوں کے لیے آسمان زمین پر آ جائے یہ زمین پلٹ جائے لیکن ہمارے عقیدے نہیں بدلتے ہیں اب پیشہ من پیشہ نہ شکید بدلن اشیدی یزید اس خلاف اس روزو دی خلاف اس مرد یزید اس خلاف اگر این خط دین نیرن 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 لک سانی دلن مزدین حسین سن محبت سمیش کار نفر کری پنی کم علمی کم دانی سجن یزید اس صحاب سبن ہندیس لسلس میں شامل اگر چھ واری ہن لکن ہون یہ مانن چھ کہ یزید اس متعلق چھ سازن صحابی لیکن اگر سو صحابی کیا آشے اگر اہل بیتن ہون منکر آشے اہل بیتن ہون مستاخ آشے تو پھر صحابی کی بھی کوئی حیثیت نہیں رہتی لیکن اگر کار نفر آشات آڑس منز اہل بیتن ہنس محبت کس آڑس منز مشرعی مبشرن بالخصوص خلفائی راشدینن از بے ادبی کرانے کا سیاد تھا ان اسے بھی حسین کی محبت سے کوئی حصہ نہیں ہے حسین سن محبت چھو امیش علامت کہ انسان کی محبت کرن خدا سے رسول سے بے یس مطلب خدا تو رسول دی محبت اک پیغام کہ من سر نے چیزن سے محبت لیکن یزید کے لیے اور یزید کے جماعت کے لیے جو بھی محبت رکھتا ہے تو ان سے اعلان اظہار براہ کرنا چاہیے کہ من کہ سنن قیام تم تو تل لوتا ہے ہاں میں تلن